अस्सलाम वालेकुम। मेज़बान हाय जावेद के साथ आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। तो नाज़रीन, डालते हैं पहले आज की सुर्खियों पे एक नज़र। जब कोई हमारी बहनों का सिंदूर मिटाएगा तो इसका मिटना भी तय है। ऑपरेशन सिंदूर सिर्फ फौजी ऑपरेशन नहीं बल्कि ये हमारी हिंदुस्तानी इक़्तिदार और इन गहरे जज्बात का अक्कास है। दहशतगर्दों ने अपने ख्वाबों में भी सोचा नहीं होगा कि मोदी के खिलाफ लड़ना कितना मुश्किल होगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। ऑपरेशन सिंदूर ने हिंदुस्तान की साइंसी ताकत को जाहिर कर दिया। हमारे साइंसदान जानते हैं कि हिंदुस्तान अपने दिफा के लिए दूसरों पर इन्हिसार नहीं कर सकता। गुज़श्ता एक दहाई में वज़ीर आज़म की क़यादत में उत्तम निर्भर भारत के तई हिंदुस्तान की सोच बदल गई। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। वज़ीर ख़ारिजा एस जयशंकर की सरबराही में ख़ारिजा अमूर पर पार्लिमानी पैनल की मीटिंग मुनक्किद। ऑपरेशन सिंदूर और तमाम शक्लों में दहशतगर्दी के खिलाफ भारत की ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर तबादला ख्याल किया गया। एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनने की ख्वाहिश रखने के लिए हमें कौमी तालीमी पॉलिसी को नाफिज करना होगा। आला तालीम में मुल्क का मजमूई इंदराज का तनासुब फ़िलहाल 27%, अगले 5 सालों में इसे 50% तक बढ़ाना है। हमारे पास वज़ीर आज़म मोदी का एक हदफ है कि साल 2047 तक हिंदुस्तान को तरक्की याफ्ता मुल्क बनाना होगा। मरकज़ी वज़ीर तालीम। जम्मू कश्मीर अपना रियासती दर्जा हासिल करने के लिए तैयार। मरकजी हुकूमत बिना देर किए आवाम को ये हक वापस करें। जम्मू कश्मीर में खाली पड़ी निशस्तों के इंतखाबात में लैलतुल लैल बाइस हैरानगी। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बड़गाम और नगरोटा हलकों में फौरी तौर चुनाव कराए। तनवीर सादिक। कि जम्मू कश्मीर का हक है राज्यसभा सीट और 2 सीटों का इलेक्शन। सबसे ज़्यादा जो राज्यसभा का सीट है, अगर आज 6-7 महीने हो गए, आज भी 6-7 महीने के बाद राज्यसभा सीट का इलेक्शन नहीं हो रहा है। मेरी अपील होगी इलेक्शन कमीशन से कि अभी आज 7 महीने के बाद भी जम्मू कश्मीर की रिप्रेजेंटेशन जो है वो राज्यसभा और पार्लियामेंट में नहीं है। जल्द से जल्द उसका भी इलेक्शन होना चाहिए। और मुझे ये हैरानी है कि अभी तक नगरोटा और बडगाम का इलेक्शन इन्हें क्यों नहीं कर दिया। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मुझे लगता है इलेक्शन कमीशन को इसका कॉग्निजेंस लेना चाहिए। और यही मैं पूछना चाहता हूँ कि अगर पूरे मुल्क में आपने बाई इलेक्शंस कराए, अगर पूरे मुल्क में रिप्रेजेंटेशन है राज्यसभा सीट्स में, तो जम्मू कश्मीर में क्यों नहीं है। तो मुझे लगता है बड़ा इंपॉर्टेंट है और जल्द से जल्द जम्मू कश्मीर में वो इलेक्शन। अब एक नया फितना बड़ी तेजी से हमारी सोसाइटी को अपने लपेट में ले रहा है, यानी ऑनलाइन जुआ। ये इतना ही तबाहकुन है जितना कि मंशियात की लत, जिसके खिलाफ हम पहले ही नबर आजमा हैं। तफरीह के नाम पर हज़ारों लोग इसमें मुब्तला हो रहे हैं। इनकी ज़िंदगियाँ और ख़ानदान बर्बाद हो रहे हैं और हमारा इखलाकी व समाजी ढांचा तबाही की तरफ जा रहा है। ये मामला फौरी तवज्जो का मुतकाज़ी है। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि इस पर सख्त कार्रवाई करे। तरक्की सिर्फ माशी खुशहाली या सड़कें और इमारतें बनाने का नाम नहीं। अगर कौम इखलाकी और रूहानी तौर पर ज़वाल का शिकार हो तो ऐसी तरक्की बेमाने हो जाती है। मीरवाइज कश्मीर मौलाना उमर फारूक। मगर हद बंद कर गई अत मज कर्ज ऑनलाइन गैमलिंग चलान, जार चलान, अम लक्ष करोड़ रुपये अत पे सरकार बदकिस्मती करेंगे कि कम से कम सुप्रीम कोर्ट कौसा कोर्ट लागे पाबंदी इन चीजों पे। अत पे अपील करान कुछ महल कमेटी, इलाक कमेटी तो जिम्मेदारी बना कि तम चीज यम जन सनिस समाज नासूर वनकन गम मनुष्यात मामल बड़ नासूर फैलो। अमिक वजूहत तम क्या टेंशन परेशानी जॉब लुकन के पे इस्लामी स्कूल वो डिटेल क्या 2 लाख नौजवान बेकार, नौकरी कहीं, कार कहीं,
10% سون نوجوان نشہ کس عادتس مز بلن آمت ات تدورک کرن تہ نیرن امامن نیرن ماجن ماجن نیرن محل کمیٹین نیرن یمن معاملن کن یل واتو تیل ہیکو کھانا بہتری ہند عمل دت یتھے یوت خاندر ہسا ورسا وازوان کھمو تو وتھو تو نیرو اچھے عمر گئی وازوان کھانا تھی وچھو سون حالات کوت ووت سون معاشرہ کوت ووت سون سماج کوت ووت. بھارت میں کووڈ-19 نے ایک بار پھر سر اٹھایا. کل 1009 فعال کیس درج. حال ہی میں 752 نئے معاملات کی تصدیق. کیرلا 430 معاملات کے ساتھ سر فہرست. گاندربل کے نالا سندھ میں 4 روز قبل غرق آب ہوئے فارسٹ گارڈ کی لاش برآمد. نور باغ سری نگر سے لاپتہ کم سن طالب علم کو 4 روز بعد دریائے جہلم سے مردہ برآمد کر لیا گیا. شوپیان میں لاپتہ ہونے کے بعد 2 سالہ معصوم بچی نالے کے قریب مردہ پائی گئی. زینکدل پل سے عدم شناخت نوجوان نے دریائے جہلم میں چھلانگ لگا دی. SDRF اور ریور پولیس کی ٹیمیں نوجوان کی بازیابی کی کوششوں میں مہاؤ. جہاں کہیں بھی کمی ہے، چاہے وہ کوئی صحت مرکز ہو یا تعلیمی مرکز، وہاں جو کمیاں ہیں یا خامیاں ہیں اسے دور کرنا ہماری پہلی ترجیح ہے. مریضوں کو جہاں کہیں مہینوں تک صحت کی جانچ کرنے کو بہت وقت لگتا تھا، وہاں ہماری کوشش ہے کہ وہ مشینیں مہیا رکھی جائے جس سے مریضوں کو راحت حاصل ہو. سکینہ ادو. سرکار کی کوشش ہے جس کی قیادت عمر عبداللہ صاحب کر رہے ہیں کہ ہر جگہ پہ ہم پہنچ سکیں اور وہاں جو فیسلٹیز ہو، چاہے وہ ہیلتھ سیکٹر کی بات ہو، ہاسپٹلس کی، چاہے وہ ایجوکیشن ہو، چاہے وہ باقی R&D سیکٹر ہو، باقی جتنے بھی سیکٹرز ہیں لوگوں سے جڑے ہوئے ہیں، تاکہ وہاں جا کے دیکھیں کیا کیا اور ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. جیسے آج اس ہاسپٹل میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں اس سرکار کے دوران جو ایک لیب 3 کروڑ کچھ پیسوں میں تیار ہوا ہے جب سے عمر عبداللہ صاحب کی سرکار بنی ہے، اور اس لیب سے جو فائدہ مل سکتا ہے، جب سرجری کرنے کے بعد پیشنٹ کا ٹیسٹ ہوتا تھا وہ ان کو بھیجنا پڑتا تھا یا GMC یا سکمز میں، اور وہاں مہینوں لگ جاتے تھے، واپس آنے کے بعد کافی ٹائم لگ جاتا. لیکن اب یہ لیب جو آج ہم یہاں شروع کی ہوئی ہے، کر رہے ہیں، تو اس میں جو یہ ٹیسٹنگ کا جو ٹائم ہوتا تھا وہ مہینوں کے بجائے اب دنوں میں ہو جائے گا، تاکہ لوگوں کو یہ فائدہ اس ہاسپٹل کے اندر مل سکے. تو یہی سرکار کی کوشش ہے. دیکھیے میرے ساتھی جو ہیں، میرے بھائی آنریبل MLA تنویر صاحب، ہم لوگوں کی یہی کوشش ہے کہ جو مشکلیں ہیں، جو کافی 10 برسوں میں کافی کچھ نہیں ہو پایا ہے، ہم جو لوگوں کی پریشانیاں ہوں ان پریشانیوں کو وقتاً فوقتاً دھیرے دھیرے ختم کریں. اسی کی ایک کڑی یہ ہے کہ جو ہیلتھ سیکٹر میں ویکنسیز اتنی زیادہ تھی، ہر جگہ جہاں پہ شور آتا تھا کہ ڈاکٹرز نہیں ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ریسنٹلی جو اٹیچ ڈاکٹرز تھے جن کو سب کو GMC یا LD یا جو ہمارے ہاسپٹل سری نگر کے ہیں اٹیچ رکھا گیا تھا، یا اسی طرح جموں کے ہاسپٹلز میں اور فار فلنگ ایریاز میں کافی مشکلیں تھیں. اس کے علاوہ ہم نے ان کو ڈیٹیچ کر کے جہاں جہاں کمیاں تھیں وہاں بھیجا ہے، اور 309 ڈاکٹرز جو پہلے آنریبل چیف منسٹر صاحب نے جن کے اپوائنٹمنٹ آرڈر خود اپنے ہاتھوں سے دے، اور ابھی جو ہے 109 ڈاکٹرز جو اور ہم نے بھیجے ہیں دور دراز علاقوں میں، تاکہ یہ ڈیفیشنسی ڈاکٹرز کی جو ہے اس کو ہم دھیرے دھیرے ختم کر سکیں. اور ہم اس میں کافی حد تک ابھی تک بہت کچھ کر پائے ان 6-7 مہینوں میں، لیکن یہ نہیں کہوں گے کہ 100% ہم نے اچیو
کیا ہے. آگے بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے اور ہیلتھ سیکٹر جو بہت امپورٹنٹ سیکٹر ہے جس سے سب لوگوں کی صحت جڑی ہوئی ہے, اس سیکٹر میں ہم زیادہ سے زیادہ کوشش کر رہے ہیں. سب سے پہلے جو ڈاکٹرز کی کمی ہے اس کو پورا کر سکے. دوسرا جو ایکوپمنٹ سے آپ نے دیکھا کئی ہاسپٹلز میں ہم ڈائلیسس نہیں کر پاتے تھے, ڈائلیسس یونٹ نہیں تھے. ڈائریکٹر صاحب بھی یہاں پہ موجود ہے. ہم نے ہر سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں پرپوزل بنایا. کچھ سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں آلریڈی ڈائلیسس شروع کیا گیا تاکہ پیشنٹ کیئر صحیح سے مل سکے. جن کو دور دراز علاقوں میں جانا پڑتا تھا ان کو ڈور سٹیپس پہ یہ فیسلٹی جو ہے وہ مل سکے. مزہامہ بڑگام ریل ٹریک کے درمیان ریل گاڑی کی زد میں آ کر معمر شہری جان بحق. بارہمولہ میں سکوٹی فوجی گاڑی سے ٹکرا جانے کے بعد اس پر سوار شہری لقمہ اجل. پونچھ میں مسافر ٹیکسی اور فوجی ٹرک کے درمیان حادثے میں 3 افراد زخمی. اور آخر میں یہ خبر کہ پاکستان کے انٹیلیجنس افسران کے ساتھ قومی سلامتی سے متعلق خفیہ معاملات کا اشتراک. NIA نے CRPF اہلکار کو کیا گرفتار, اہلکار ملازمت سے بھی برخاست. ناظرین, یہ تھا آج کا خبرنامہ. دیجیے میزبان ہے جاوید کو اجازت. اللہ حافظ. ناصر.